الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد آج تین حدیثیں ہوں گی ان کا تعلق صلہ رحمی سے ہے صلہ رحمی رشتے ناطے کو جوڑنا عن ابی حریرۃ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رجل یا رسول اللہ من احق بحسن صحابت قال امک قال ثم من قال امک قال ثم من قال امک قال ثم من قال ابوك وفي روايه امك ثم امك ثم امك ثم اباك ثم ادناك ادنا حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ ایک آدمی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ یا رسول اللہ میرے حسن سلوک کا سب سے زیادہ حقدار کون ہے, میں نیک برتاؤ میرے نیک برتاؤ کا سب سے زیادہ حقدار کون ہے؟ نہیں نہیں میں چھوڑ دوں جیسے بھی, میری حسن میرے اچھے برتاؤ حسن سلوک کا سب سے زیادہ حقدار میرے رشتہ داروں میں کون ہے؟ تو فرمایا امک تمہاری ماں. پوچھا کہ اس کے بعد پھر کون ہے؟ تو فرمایا امک تمہاری ماں. تیسری بار عرض کیا یا رسول اللہ پھر کون ہے؟ فرمایا امک تمہاری ماں. چوتھی مرتبہ پوچھا تو فرمایا ابوک تمہارا والد. پھر فرمایا ثم ادنا کا ادنا, پھر اس کے بعد جو قریبی رشتہ دار جو جتنا قریب ہے وہ تمہارے حسن سلوک کا اور اچھے برتاؤ کا زیادہ حقدار ہے. رشتہ اور ناطا اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے, اس میں انسان کا کوئی دخل نہیں ہے, کوئی ماں باپ کا رشتہ ہے, اللہ تعالیٰ لائق اولاد عطا فرما دے اگر یعنی باصلاحیت والد پڑھے لکھے نہیں ہیں, بیٹا بڑا تعلیم یافتہ ہو گیا تو وہ سوچے کہ میں اپنا تعارف کراتے ہوئے والد صاحب کا اپنے دوستوں سے کیا تعارف کرواؤں, یہ تو کچھ پڑھے لکھے نہیں ہیں, تو یہ بڑی نا سمجھی کی بات ہو, اس لیے کہ وہ بہرحال والد ہیں. تو جو بھی ہمارے رشتہ دار ہیں, والد ہیں, والدہ ہے, چچا ہے, ماموں ہیں, خالہ ہیں, جو بھی رشتہ دار ہیں, تو وہ اس لیے ہمارے اچھے اخلاق کے مستحق ہیں کہ وہ ہمارے رشتہ دار. رشتہ یہ خود اللہ تعالیٰ نے ایک حق بنایا ہوا ہے. یہ ہم اصل میں ترازو میں تولتے ہیں کہ کون ہمارے ساتھ اچھا برتاؤ کرتا ہے تو پھر ہم بھی اس کے ساتھ اچھا برتاؤ کریں. یہ تو اجنبی آدمی کے ساتھ تو ٹھیک ہے, یہ اصول چل سکتا ہے تو ٹھیک ہے بھائی, جو آپ سے اچھا معاملہ کرے آپ بھی اس کے ساتھ اچھا معاملہ کرو, لیکن رشتے میں ہمارا اصول نہیں چلے گا. وہ اللہ نے بنا دیا کہ یہ رشتہ ہے, اس رشتے کا تقاضا یہ ہے کہ وہ اگر اس تمہارے مقابلے والا اگر اس کی پاسداری نہیں کرتا تو تمہیں کرنی چاہیے, اس کی تمہارے ساتھ بد اخلاقی یا اس کی تمہارے ساتھ بد سلوکی یہ تمہیں اجازت نہیں دیتی کہ تم جواب میں اس کے ساتھ بد سلوکی کرو. نہیں, آگے حدیث آ رہی ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے ساری چیزوں کو پیدا کیا تو جو یہ رشتہ داری ہے رشتہ رحم, تو ایک روایت میں آتا ہے کہ رحم جو ہے تو اللہ کے ساتھ اللہ کے دامن کے ساتھ چمٹ گئی اور مطالبہ کیا کہ میرا کیا بنے گا, آپ انسانوں کو پیدا کر رہے ہیں تو یہ تو لوگ مجھے توڑیں گے, لوگ مجھے توڑیں گے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا
کہ جو تمہیں توڑے گا میں اسے توڑوں گا. من قطع کا قطعت ہو وہ من وصل کی وصلہ ہو, جو تمہیں جوڑے گا میں اس کو جوڑوں گا, یعنی اس کے سارے کام جوڑوں گا, اس کو بہتر کروں گا. تو رشتہ داروں میں سب سے پہلا, سب سے مقدس, سب سے مقدم رشتہ ماں کا رشتہ. اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ صحابی پوچھ رہے تھے تو یہ رشتہ داروں میں اپنے قریبی لوگوں میں سب سے بہتر سلوک کا جو حقدار ہے اس کے بارے میں پوچھ رہے ہیں. تو آپ نے فرمایا ام, ایک دفعہ بھی ماں, دوسری دفعہ بھی ماں, تیسری دفعہ بھی ماں, چوتھی دفعہ فرمایا والد. دوسرا درجہ گویا کہ والد کا آتا ہے. پہلا درجہ اولاد کے لیے والدہ کا ہے. یہاں علماء نے بڑی زبردست بات فرمائی ہے, فرمایا کہ تین دفعہ اس نے پوچھا تو تین دفعہ ماں کا حق بتایا, چوتھی دفعہ والد کا بتایا, اور اس کے بعد پھر جو قریبی رشتہ دار ہے, جو قریبی ہے. نقطہ یہ بیان فرمایا کہ ماں بچے کے لیے تین زمانے یا تین دور ماں کے لیے, ماں کے اوپر ایسے گزرتے ہیں کہ جو بچے کے لیے وہ مشقت اٹھاتی ہے, جو بچے کے حق میں وہ قربانی دیتی ہے, دنیا کا کوئی انسان نہیں دیتا. وہ صرف ماں, تین دور, ہر بچے کی ماں, ہر انسان کی ماں, اس کے لیے تین زمانے, تین دور ایسے گزرتے ہیں کہ اس جیسے مشقت کا زمانہ, مشقت کی حالت اس بچے کے لیے, اس انسان کے لیے کوئی دوسرا دنیا میں نہیں کرتا اور نہ کر سکتا. وہ تین زمانے, ایک ہے حمل کا زمانہ, دوسرا ہے وضع حمل کا زمانہ, اور تیسرا ہے دودھ پلانے کا زمانہ. یہ تین دور ہیں, اور یہ والدہ ہی ہوتی ہے جو اپنے بچے کے لیے یہ مشکل ترین دور گزارتی ہے. ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک صاحب آئے اور انہیں آ کر دکھایا, وہ جیسے گاؤں دیہات کے لوگ وہ بوجھ کے لیے ایک چادر باندھ دیتے ہیں پیچھے اور کچھ اس میں کچھ بوجھ ڈال دیتے ہیں, تو اس طرح سے تھے صحابی. تو انہوں نے کچھ چادر میں ڈالا ہوا ہے, کندھے پر لٹکایا, پیچھے پشت پر لٹکایا ہوا ہے, اس طرح خدمت میں حاضر ہوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی. اور عرض کیا, اللہ کے رسول, یہ میری والدہ ہیں بوڑھی جن کو میں نے اٹھایا ہوں, اور میں ابھی طواف کے ساتھ چکر پورے کر کے لایا ہوں. یا رسول اللہ, کیا میں نے اپنی والدہ کا حق ادا کر دیا کہ؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے پیارے دوست, تم والدہ کی ساری زندگی کے حق کی بات کرتے ہو, قسم اس رب کی جس کے قبضے میں میری جان ہے, وہ ایک مرتبہ جو اس نے سینے سے لگا کر تمہیں دودھ پلایا, ایک دفعہ کی چسکی کا بدلہ بھی ابھی تک ادا نہیں ہوا, حالانکہ وہ اٹھا کر سات چکر لگانا, طواف کرانا آسان نہیں ہے. تو اس لیے تو فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ الجنت تحت اقدام الامہ, جنت ماؤں کے پاؤں تلے, پاؤں کے نیچے, پاؤں کے نیچے جنت. علماء نے فرمایا ہے کہ خدمت تو زیادہ والدہ کی کرے آدمی, لیکن تعظیم اور احترام والد کا زیادہ کرے. تعظیم, اور یہ ہوتا بھی یہی ہے, والدہ سے بے تکلفی کا تعلق ہوتا ہے, تو خدمت کے لحاظ سے ان کو خوش کرنا والدہ کو زیادہ, اور احترام زیادہ والد کا کرے, والد کے سامنے بے ادبی کا, برابری کا معاملہ نہ ہو. یہ ایک حدیث ہوئی. دوسری حدیث بھی سنتے, وعنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رغم انفه رغم انفه رغم انفه قیل من یا رسول اللہ قال من ادرک والدیہ عند الکبر احدما وکلاہما ثم لم يدخل الجنہ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ یوں فرمایا, اس کی ناک رگڑی گئی یا اس کی ناک رگڑ دی جائے,
عربی میں یہ ذلیل ہونے کے لیے کہا ہے، وہ ذلیل ہو جائے، وہ شخص ذلیل ہو گیا، ذلیل ہو گیا۔ پوچھا گیا، یا رسول اللہ کون؟ اور میرے بھائیو، آپ تھوڑا بہت اندازہ ہے لیکن صحیح اندازہ نہیں ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہستی تھی نا، کبھی بھی کیسے بتاؤں کہ آپ کی زبان سے پھول جھڑتے تھے، موتی گرتے تھے، کوئی وقار سے گرا ہوا لفظ نہیں آتا، تو کوئی ایسے کہ غصہ ناک شخصیت نہیں ہے تو بہت سختی سے کوئی لفظ کہہ رہے ہیں، جو بات فرما رہے ہیں وہ 100% ایسی ہے۔ تو آپ جو 3 مرتبہ فرما رہے ہیں کہ اس کی ناک رگڑ دی جائے، یا وہ ذلیل ہو گیا، وہ ذلیل ہو گیا، وہ ذلیل ہو گیا، تو یہ کوئی جذباتی قسم کی بات نہیں ہے، واقعہ دیکھ رہے ہیں رسول اللہ سمجھو، کہ اس لیے فرما رہے ہیں کہ وہ ذلت ہو گئی اس شخص کی۔ پوچھا گیا، یا رسول اللہ کون؟ فرمایا، من ادرک والدہ عند الکبر احدہما و کلاہما ثم لم یدخل الجنہ، جس نے دونوں والدین کو، ماں باپ کو بڑھاپے میں پایا، یا ماں باپ میں سے ایک کو بڑھاپے میں پایا اور وہ جنت میں داخل نہ ہو سکا، وہ ذلیل ہو گیا۔ یعنی بڑھاپے میں والدین کا ملنا کسی کو، اس کے پاس جنت کا ٹکٹ ہے، حاصل کرنا چاہے تو حاصل کر سکتا ہے، والدین دونوں یا دونوں میں سے ایک، کہ ان کو، ان کی خدمت کر کے، ان کو راضی کر کے، بس ان کو راضی کرنا، اور خدمت کیا کرنا ہے؟ والدین کا کیا مطالبہ ہوتا ہے اولاد سے؟ وہ کوئی نوکر کی طرح تھوڑی چاہتے ہیں، وہ تو خدمت کریں گے، خود کہیں گے بس کرو بیٹا بس کرو، یہ بیٹے کی کہاں تکلیف برداشت کریں گے؟ وہ کوئی ایسا ناحق مطالبہ تھوڑی کر، بس خوش کرنا ہے ان، جو ضرورت ہے ان کی خدمت کی وہ آدمی کرے اور ان کو خوش رکھے، ان کے سامنے عاجز ہو کر، ان کے سامنے اپنے آپ کو بچھا دے، جیسے قرآن کریم میں فرمایا، وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ، کہ ان کے سامنے اپنے کندھے جھکا کر رکھو، ان کے اوپر ترس کھاتے ہوئے، ان کے ساتھ رحمت کا جذبہ رکھتے ہوئے، اکڑ کر بات نہ کرے، ان کو جھک کر، والدین کے، والد کے سامنے، والدہ کے سامنے اکڑ کر بات نہ کرے۔ تو یہ فرمایا کہ دونوں یا دونوں میں سے ایک اگر کسی کو بڑھاپے میں ملے اور وہ جنت میں نہ جا سکا تو یہ شخص ذلیل ہو گیا۔ بڑھاپے میں اس لیے فرمایا کہ بڑھاپے میں وہ زیادہ ضرورت مند ہوتے ہیں، جوانی میں، صحت مندی کے زمانے میں تو وہ، ان کو اولاد کی خدمت کی کوئی حاجت نہیں ہے، لیکن بڑھاپے میں جا کر ان کو ضرورت ہوگی، اور اس لیے فرمایا کہ، اور ان کی بعض باتوں سے بعض اوقات آدمی تنگ بھی آتا ہے۔ مشہور واقعہ ہے نا، کتابوں میں بھی پڑھا آج کل بھی، کہ ایک والد نے اپنے صاحبزادے تھے بڑے، کوئی اچھی حیثیت ہو گئی دنیا میں، تو ان سے پوچھا کہ بیٹا وہ سامنے دیوار پر کیا بیٹھا ہوا ہے؟ تو بیٹا کب، نظر بھی کمزور ہو گئی تھی، کہا ابا جی کب ہے؟ کہا اچھا۔ تھوڑی دیر بعد پھر کہا، بیٹا وہ سامنے کیا بیٹھا ہے؟ اس نے کہا کہ بتا تو دیا نا، کوا بیٹھا ہوا ہے۔ اب پارا چڑھنے لگا۔ تھوڑی بعد پھر انہوں نے، جب بیٹا وہ کچھ نظر آ رہا ہے، کیا ہے یہ؟ کہا ابا جی آپ کا تو، اب تو بس 3 دفعہ بتا رہے ہیں نا، تو بس آپ تو بس پوچھتے ہی رہتے ہیں اور آپ کا دماغ بالکل چل گیا۔ تو وہ والد پھر اتھر اندر گیا اور اندر سے ایک ڈائری اٹھا کر لایا، تاریخ لکھی ہوئی تھی اس میں، یہی جگہ تھی، یہی دیوار تھی۔ اس نے کہا بیٹا یہ پڑھو، تو اس میں لکھا ہوا تھا کہ بچے نے پتہ نہیں 40-50 دفعہ، کتنی دفعہ بچہ، یہی بچہ پوچھ رہا ہے کہ ابا یہ سامنے کیا بیٹھا، اور یہ بتا رہے ہیں کوئی چڑیا یا کوئی کوا یا کوئی چیز تھی اسی جگہ پر۔ تو 100 دفعہ یا کتنی دفعہ اس نے پوچھا، اور یہ والد اس کو جواب دیتا رہا ہر بار، اور تنگ نہیں ہوا۔ تو بیٹے کو کہا کہ میں 30 دفعہ پوچھا، تم تنگ ہو گئے۔ تو یہ ہوتا ہے کہ بڑھاپے میں جب پہنچ جاتے ہیں تو آدمی بھول جاتا ہے کہ میں بھی کبھی ان کی گود میں تھا، میں کبھی ان کی گود میں پیشاب کر دیتا تھا، کبھی کیا کرتا تھا، یہ اٹھاتے تھے۔ آدمی سوچتا میں ایسے ہی صاف ستھرا اور ایسا ہی اپ ٹو ڈیٹ اور ایسا جنٹل مین ہی شاید دنیا میں آیا ہوں، یہ بوڑھا والد بیچارہ ایسے مسکین
یہ والدہ ہے یہ لوگ تو ان کو تو میری بہت عزت کرنی چاہیے اور یہ کس طرح کی بات کر رہے ہیں میرے سٹیٹس کے اور سوسائٹی میں جو میرا ایک معیار ہے اس سے کہ نیچے مجھ سے برتاؤ کر رہے ہیں. میں مجھے تو لوگ بڑا پروٹوکول دیتے ہیں باہر جاتا ہوں. تو بھائی والدہ کے سامنے اور والد کے سامنے تو وہی بچہ ہو جو بچپن میں دیکھا تھا وہ وہی سمجھتے ہیں. تو سعادت مندی یہی ہے کہ آدمی ان کے سامنے اپنے آپ کو بچہ ہی رکھے, ان کے سامنے نہ افسر ہو نہ ان کے سامنے کوئی اور عہدہ ہو, کچھ بھی نہ ہو. تو جب ہی ان کو تو یہ میں نے عرض کیا کہ یہ رشتہ اللہ نے بنایا ہوا ہے. تو اللہ نے جس کو باپ بنا دیا وہ باپ ہے. آپ چاہے ملک کے بادشاہ صدر بن جاؤ وہ آپ کا باپ ہی رہے گا. جس نے جس کو اللہ نے والدہ بنا دیا, ماں بنا دیا, وہ ماں ہی رہے گی. اللہ کے پیغمبر کی بھی ماں ماں ہی ہوتی ہے, بادشاہ کی بھی ماں ماں ہی ہوتی ہے. تو اس لیے دنیا کی بھی سعادت اور آخرت کی بھی سعادت اس میں ہے کہ والدین خوش ہوں. جو یہ چاہتا ہے کہ دنیا میں ملے, اور دنیا بھی دنیا کی فراوانی والدین کو خوش کریں, والدین کی خدمت کریں, والدین کی دعا لیں. ایک صاحب کو میں جانتا ہوں بہت اچھی طرح سے اور وہ خود بتاتے ہیں کہ میں نے تین تین دن, مجھ پر فاقے کا زمانہ بھی آیا, تین دن بھوکا. اب تو وہ بہت بڑے مالدار ہیں اور بڑے پراپرٹی کے مالک ہیں وہ, جائیداد کے. تو خود ہی انہوں نے مجھے کافی دو چار آٹھ سات سال پہلے بتایا, فرمانے لگے کہ میری والدہ بیمار تھیں اور میری جو اہلیہ تھیں بڑی سخت مزاج تھی, والدہ کی خدمت نہیں کرتی تھی. تو بعض لوگ اللہ تعالیٰ طبی طور پر ان کا مزاج بہت اچھا بنا لیتے ہیں, ایسے بالکل دین کے موافق مزاج ہوتا ہے ان کا. انہوں نے کہا میں نے بیوی کو بھی تنگ نہیں کیا, یہ بھی اس بالکل صحیح مزاج صحیح دین ہے, کہ اس کو زبردستی کرے. میں نے کہا اچھا نہیں کرتی ہے نہ کرے, والدہ تو میری ہیں. تو میں نے والدہ کی خدمت کی اور یہاں تک کہ میں ان کا سر بھی دلاتا, پھر ان کی کنگھی بھی کرتا اور مکمل خدمت کر کے صبح تو کوئی مزدوری کے لیے کوئی ڈھونڈنے کے لیے نکلتا تھا. تو جب میں ان کی خدمت کا موقع ملتا اگر جانے کا, اٹھا کر خود بیت الخلاء میں چھوڑتا تھا, دروازہ بند کرتا تھا اور پھر جب دروازہ بجاتی تھی کہ بیٹا اٹھاؤ تو میں وہاں سے اٹھا کر واپس یہ خدمت بھی کرتا تھا, پاؤں بھی دلاتا, سر بھی دلاتا, کنگھی کرتا. تو کہتے ہیں میں جب باہر نکلتا تو والدہ ہاتھ نہیں اٹھاتی تھی, دامن اٹھا کر دعا مانگتی تھی, جاؤ بیٹا اللہ تمہیں کسی کی کمی نہ لائے. تو کہتے ہیں کہ اس نے ان کے الفاظ تھے کہ مفتی صاحب میں نے مٹی کو ہاتھ لگایا تو سونا بن گئی, یہ میری والدہ کی دعائیں تھیں. یہ یہاں ہیں ابھی بھی ہیں, یعنی اس مجلس میں نہیں ہے. بارہ کا وہ کوا کیا, بزرگ ہو گئے ہم, میں ملوا سکتا ہوں. آپ بھی حیران ہوں گے کہ اتنا بڑا آدمی یہ اس طرح کا تھا. تو ان کے الفاظ ہیں کہ میں نے مٹی کو ہاتھ لگایا تو سنو مت. تو والدہ کی دعا, والد کی دعا, یہ آگے حدیث آ جائے گی, لگتی ہے تیر بہدف, خوش کر دیں ہم, خوش کر دیں. مطالبہ نہ کریں دعا کا, دعا کا مطالبہ کرنے کی ضرورت نہیں. خدمت ایسی کریں کہ خوش ہو کر دل سے دعا, خوش ہو کر دل سے دعا, دنیا بھی بنے گی آخرت. یہی تو جنت ہے, فرمایا بڑھاپے میں دونوں مل گئے یا دونوں میں سے ایک اور وہ جنت میں نہ جا سکا وہ ذلیل و رسوا. اب اگر کسی کے والدین فوت ہو گئے کیا کریں, ہم جیسے محروموں کی طرح, تو یہ ہے کہ والدین کے لیے عیسیٰ علیہ السلام خوب دعائیں, ہر کبھی بھولنا نہیں چاہیے والدین. ہر نماز کے بعد دعا اپنے لیے کرتا آدمی تو والدین کے لیے, اللہ ان کی مغفرت فرما, اللہ ان کے درجات کو بلند فرما, اور اتنی دعا کرے اور اتنا استغفار کرے. حدیث میں آتا ہے کہ ایک وقت آئے کہ اس کا دل بولنے لگے اور عیسیٰ علیہ ثواب کرے ان کے لیے, کہ دل بولے کہ انشاءاللہ میں نے جو زندگی میں خدمت میں کوتاہی کی تھی انشاءاللہ وہ کوتاہی پوری کر لوں, چونکہ وہاں ان کو ضرورت ہے. قبرست اور قبر پر بھی جائے, قبر کی زیارت کرے, ضرور جانا چاہیے والدین کی قبر کو دیکھے جا کر. اور یہ ان کی زیارت, قبر کی زیارت ایسی ہے جیسے زندگی میں ان کے ساتھ ملاقات. اس کو صاف کرے,
اور وہاں کھڑے ہو کر سورہ فاتحہ پڑھ لے، درود شریف پڑھ لے، اور جو توفیق ہو جائے وہ پڑھ لے، اور اس حال ثواب کر لے کہ یہ میرے والد تھے، یہ میری والدہ تھیں، اللہ ان کو اس کا ثواب پہنچا، ان کے درجات کو بلند فرما، تو یہ جو حاضری ہوگی انشاءاللہ تعالی وہ برکتیں جو اللہ تعالی زندگی میں خدمت کی وجہ سے عطا کرتے ہیں اس پر بھی عطا کریں گے۔ بس وقت چونکہ زیادہ ہو گیا، تیسری حدیث کا موقع نہیں رہا، انشاءاللہ کل پڑھیں گے۔ اللہ تعالی ہمیں والدین کی خدمت اور سارے رشتہ داروں کے ساتھ صلہ رحمی کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔